Let's go.
جب یہ بچی روتی تھی نا تو ظالم اگر کہتا تھا اے سکینہ اس طرح گریہ نہ کیا کرو ہماری نیندوں میں خلل پڑتا ہے. اللہ دارو یہ بچی اپنے بابا کی یاد میں رو بھی نہیں سکتی تھی, اس طرح ظلم کی انتہا تھی. اللہ دارو تصور کرنا بی بی سکینہ کو ایک الگ قید خانے میں رکھا گیا جس سے یہ آواز ہمارے کانوں تک نہ آئے. اللہ دارو تصور کرنا انشاءاللہ آپ کے پرسادہ ہوگا. آپ کی یاد میں رونے کی ملی ہے یہ سزا, مجھ کو اپنوں سے الگ رکھا گیا ہے تنہا. ان اندھیروں سے مجھے آ کے نکالو بابا. یتیمی کا
حسن چہروں پر بھی ہوتا ہے اب مجھے کو یہ سکینہ بھی نہیں کہتا ہے یتیمی کا اثر چہروں پہ بھی ہوتا ہے مجھے کو اس کی نبی نہیں کہتا ہے مجھے کو اس کی نبی نہیں کہتا ہے نام سے میرے نام سے میرے مجھے تم ہی بلا لو بابا پھٹا جاتا ہے جب کہتی ہے شہ کی دختر رک لے بہر خدا اپنا قلم اے پہ کر دل پھٹا جاتا ہے جب کہتی ہے شہ کی رک لے پہر خدا اپنا قلم اے پہ کر دل پھٹا جا کہے جب کہتی ہے شہ کی چوتر مجھ کو ظالم کے تماچوں سے بچا